خیانت کرنے ہے کہ ہمارے دین میں کوئی رواج بھی نہیں ہے, کوئی تہوار بھی نہیں ہے, کوئی تہوار نہیں ہے. اللہ غیروں کے یہاں تہوار بھی ہے, رواج بھی ہے, ہمارے یہاں کوئی تہوار نہیں, کوئی رواج نہیں. ہمارے یہاں سب چیزیں سنت ہے. سنت یعنی نبی والا طریقہ, اور نبی کا طریقہ اپنا نہیں ہوتا, وہ خدا کی طرف سے آتا ہے. نکاح ہو, کوئی دوسری تقریب ہو, ہمارے پاس ہر حال میں جو نبی کا طریقہ ہوگا وہ اس کو سنت کہتے ہیں. کوئی تہوار ہمارے یہاں نہیں ہے, یہ تہوار نہیں ہے, یہ عبادت ہے. جی ہاں, ایسے جتنی بھی چیزیں ہمارے یہاں تہوار سے رواج سے الگ ہے. مدینے میں تھا تہوار, مناتے تھے وہ, تو حضور نے فرمایا اوپن, اب اس کی جگہ ہم آپ کو دو عید دیتے ہیں فرمایا, وہ تہوار کے کاٹ پر آئے تھا. تو ہمارے دین میں کوئی تہوار نہیں, کوئی رواج نہیں. رواج قوموں کے ہوتے ہیں, برادریوں کے ہوتے ہیں, ہمارے یہاں کوئی رواج نہیں. ہمارے یہاں جو کچھ ہو وہ سنت, ہر چیز کی سکھانے کی, پینے کی, بیڑھنے کی, اڑنے کی, ہر چیز کی سنت, دفنانے کی سنت, نہلانے کی سنت, میت کو, سب چیزوں میں سنت. سنت یعنی نبی کا طریقہ, نکاح بھی وہی ہے. تمام نبیوں کی شریعت میں نکاح رہا, اور قوم میں سنن مرسلین بات دمن ہن نکاح. کچھ چیزیں نبیوں کی سنتوں میں ایسے ہیں, اس میں سے ایک یہ نکاح بھی ہے. یہ مبارک طریقہ ہے علیہ السلام کے زمانے سے لے کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک تمام نبیوں کی شریعتوں میں نکاح سنت, اور یہ بہت مبارک طریقہ ہے نکاح.